बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू बी माई गेस्ट विद अहमद गुरेजा। क्या हाल चाल है आप सब लोगों के। सीज़न 4 की इस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। आज हमारे साथ जो गेस्ट हैं आप सब उनको जानना चाहते हैं, उनको देखना चाहते हैं। एक ऐसी स्टोरी जो कि इससे पहले हमारे इस चैनल पे इस एपिसोड में या हम कहूँगा इस सीज़न में नहीं आई। जी हाँ, एक ऐसा इंसिडेंट, एक ऐसा वाक़या जिसने पूरे पाकिस्तान को लहरा के रख दिया, जिसमें पूरे पाकिस्तान के अंदर एक बहुत फ़िक्र का जो है वक्त बना, बल्कि मैं कहूँगा पूरे पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया भर में जो है ये एक ऐसा इंसिडेंट था जिसको सब ने देखा और सब तकलीफ़ के अंदर रहे। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ 2014 16 दिसंबर को APS, जिसको हम आर्मी पब्लिक स्कूल के नाम से जानते हैं, वहाँ पे एक मास्कर हुआ, एक टेररिस्ट अटैक हुआ जिसमें बहुत सी जानें गईं और स्पेशली जो नन्हे मुन्ने बच्चे जो वहाँ पे थे, मोर देन 150 कैजुअलिटीज़ हुई उस स्कूल के अंदर, उस टेररिस्ट अटैक के अंदर। उनमें से एक सर्वाइवर हमारे साथ, एक विक्टिम हमारे साथ यहाँ पे आज मौजूद हैं, जिनका नाम है राहील खान। उनको वेलकम करता हूँ। राहील, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू बी माई गेस्ट। वालेकुम अस्सलाम अहमद भाई, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। क्या हाल है, खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र। लुकिंग वेरी फाइन एंड फिट टुडे। अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू। ठीक है, इट्स गुड टू यू आर हेयर इन टोरंटो और आज आपसे बात करने का मौका मिलेगा। एक ऐसा इंसिडेंट जिसको हम सब ने ख़ास तौर पे जो वो पाकिस्तानी जो गैर मुल्क में बैठे हैं, जब उन्होंने उस वाक़े को देखा तो एक शदीद तकलीफ़ का माहौल बन गया और एक डिप्रेशन, एक एंजाइटी क्रिएट हुई लोगों के अंदर और एक गुस्से की लहर निकली। हम सब ने पाकिस्तान को देखा, उस पाकिस्तान के हालात को देखा, जो जो टाइम 2013-14 का रहा, उसके अंदर हम देखा कि टेररिज्म बहुत शदीद पाकिस्तान में चल रही थी। लेकिन जब ये अटैक हुआ तो एक सब के लिए अलार्मिंग था, पूरे पाकिस्तान, पूरी दुनिया के लिए वो अलार्मिंग था। और उनमें से आप एक सर्वाइवर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने आपको इज़्ज़त दी, अल्लाह ने आपको ज़िंदगी दी और आप यहाँ पे हमारे से मौजूद हैं। जानना चाहेंगे फ्रॉम बिगनिंग टू दैट फुल इंसिडेंट कि क्या हुआ। लेकिन उससे पहले राहील, कनाडा किस तरह आए हुए हैं, क्या विज़िट के ऊपर हैं, क्या प्लान है? जी अहमद भाई, सबसे पहले आपका शुक्रिया इनवाइट करने के लिए। मैं यहाँ पे विज़िट वीज़ा पे आया हूँ और आए हुए मुझे तकरीबन 4 महीने हो गए। ठीक है। और अभी अपना केस डाला हुआ है रिफ्यूजी के लिए। ठीक है। क्योंकि आई डोंट फील माई सेल्फ सेफ इन पाकिस्तान। उसके कुछ रीज़न है, वो इंशाल्लाह मैं लेटर ऑन डिस्कस करूँगा। जी बिल्कुल, ठीक है। चलें, आई विश कि आप कनाडा में यहाँ पे रहें और आप यहाँ सेटल हों। तो वी गो बैक टू 16 दिसंबर 2014। सुबह आप लोग स्कूल के लिए निकलते हैं, क्या होता है, कैसे मामलात चलते हैं, कब आपको पता चलता है कि इस टाइम जो है अटैक हो चुका हुआ है? आपकी तरह और भी बहुत से दोस्त यार आपके साथ गए होंगे, बताइए। अहमद भाई, सुबह उस दिन मेरी तबीयत इतनी अच्छी नहीं थी, लाइक आई वाज नॉट फीलिंग गुड। लेकिन मार्च में हमारे एग्ज़ाम होते हैं और एनुअल एग्ज़ाम होते हैं, तो उसकी तो उसकी बड़ी इंपॉर्टेंट क्लासेस चल रही थी, क्योंकि दिसंबर और जनवरी इन बिटवीन 2 महीने 3 महीने। ठीक है। लेकिन फिर मैंने डिसाइड किया कि यार मैं स्कूल जाऊंगा, क्योंकि इंपॉर्टेंट लेक्चर हो रहे थे। जब मैं स्कूल गया, 3rd क्लास थी हमारी केमिस्ट्री की। सुबह कितने बजे स्कूल ओपन लगता है? सुबह स्कूल ओपन होता है 8 बजे। ठीक है। और 10 बजे हमारी केमिस्ट्री की क्लास स्टार्ट हुई है। मुझे अभी भी याद है, 3rd क्लास थी। तो हमारे जो डिसिप्लिन इंचार्ज है वो हमारे क्लास में आए हैं और मैम को इंस्ट्रक्ट किया कि यार आप स्टूडेंट को ऑडिटोरियम ले जाएं, क्योंकि वहाँ पे CMH पेशावर से एक टीम आई थी, उन्होंने हमें फर्स्ट एड का लेक्चर देना था। ठीक है। तो हम सारे ऑडिटोरियम में गैदर हुए। किस ग्रेड में थे आप? मैं तब मैट्रिक में था, 10th ग्रेड में था। अब वहाँ पे सारे स्टूडेंट इकट्ठे हुए हैं, 8, 9, 10 इस सेक्शन के। और जैसे ही वो मेजर था, उन्होंने जब अपना लेक्चर स्टार्ट किया फर्स्ट एड पे, इतने में हमने बाहर फायरिंग की आवाज़ सुनी है। तो हमें पहले इतनी घबराहट नहीं हुई, क्योंकि हमारे स्कूल के आसपास यूनिट्स हैं, शूटिंग रेंज है, तो वहाँ पे वो फायरिंग चलती रहती है। और वैसे भी क्योंकि आर्मी पब्लिक स्कूल है, तो इसके सराउंडिंग में बहुत जी हमें इससे पहले भी एवोल्यूशन ड्रिल भी देते थे कि यार अगर इस तरह कोई वाक़या पेश आ जाए तो हाउ टू सेव योरसेल्फ। ठीक है। लेकिन हम इतना घबराए नहीं है। वो फिर इस तरह हुआ कि प्रिंसिपल का PA प्रिंसिपल के पास आया कि यार द स्कूल इज़ अंडर अटैक, देयर इज़ समथिंग टेरेबल।
تو پرنسپل نے ہمیں بولا کہ یار آپ سارے آڈیٹوریم کے دروازے بند کرتے ہیں. اچھا, اور پرنسپل وہیں موجود تھے آڈیٹوریم کے؟ جی پرنسپل ادھر ہی تو ان کا پی آیا باہر سے اور اس نے آ کے یہ میسج دیا, تو پرنسپل نے کہا کہ آڈیٹوریم کے ڈورز اندر سے بند کر دیں. صحیح. اور جیسے ہی ہم نے ڈورز لاک کر دیے تھے, بینگ اے وکٹم اور بینگ اے سروائیور, میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے بڑی مسٹیک تھی جو ہم نے کی ہے, کیونکہ وہ بیک ڈور جو ہے وہ توڑ کے آئے ہیں, اور دیور 2 پہلے 2 انٹر ہوئے, اور وہ آتے ساتھ ہی انہوں نے اسٹریٹ فائرنگ سٹارٹ کر دی تھی. آڈیٹوریم ایک طرف ہے اور اسکول پورا ایک طرف ہے. جی ٹھیک ہے. تو آپ کیونکہ آڈیٹوریم کے اندر تھے, تو آڈیٹوریم کے اندر تو ہوا وہ تو ہم آپ سے پوچھیں گے, کیا وہ سیدھا آڈیٹوریم کے اندر آئے سب سے پہلے, کہ کیا وہ اسکول سے ہوتے ہوئے اور وہاں سے وہ فائرنگ کرتے ہوئے وہ آڈیٹوریم کی طرف آئے؟ نہیں, یہ پہلے اسکول کے بیک پہ آئے تھے. ٹھیک ہے. دیوار پلانگ کے. ٹھیک ہے. اور اسکول کے بیک پہ آڈیٹوریم کا ایک دروازہ ہے. ٹھیک ہے. تو وہ سیدھا آڈیٹوریم آئے. تو سیدھا آڈیٹوریم میں آئے, بیک ڈور سے توڑ کے اندر آئے. جی ٹھیک ہے. اور وہ جب آئے اسٹوڈنٹ اور ٹیچرز پہ اندھا دھند فائرنگ سٹارٹ کر لی. پھر رو ٹو رو گئے, جس طرح آڈیٹوریم میں روز ہوتی ہیں چیئرس کی, تو ایک رو سے پھر دوسرے پھر تیسرے, اس طرح اوپر سے نیچے آتے گئے. اور یہ میں سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا. جب میں وہاں پہ بیٹھا تھا دیوار کے ساتھ میں نے ٹیک لگائی تھی, اور میں ٹیررسٹ کو دیکھ رہا تھا کہ بچوں پہ بندوق رکھ کے ایک فائر مارتا تھا, بس وہ بچے ختم. وہ میرا دوست مجھے کہتا ہے کہ یار راہیل کلمہ پڑھ لو, اور وقت تیرا نزدیک آ گیا. تو الحمدللہ میں بچ گیا ہوں, اور انفارچونیٹلی وہی دوست میرا جو ہے تو وہ میرے آنکھوں کے سامنے وہ شہید ہوا ہے. میری ٹیچر تھی میم سہار, ان کو میری آنکھوں کے سامنے سر پہ بلیٹ لگی ہے, اور ان کا دماغ جو ہے وہ میرے پینٹ پہ گر گیا تھا. وہ میرے قدموں میں انہوں نے جان دی ہے. پھر اس طرح ہوئے کہ یہ آڈیٹوریم سے باہر نکل گئے تھے. پھر یہ کالج ونگ کی طرف گئے ہیں, جو کالج سیکشن ہے اس سائڈ پہ گئے ہیں. واپس آتا ہوں تھوڑا سا, رو بائی رو گئے. کتنا بچے تھے آڈیٹوریم کے اندر اس ٹائم؟ اس ٹائم تقریباً 1000 to 1100 آڈیٹوریم کے اندر بچے تھے. 1100 بچہ آڈیٹوریم میں تھا, اور انہوں نے اندھا دھند فائرنگ کی. اور اس کے بعد وہ ان کی کیا کوشش تھی کہ سب کو ہی نشانہ بنانا تھا, کہ وہ پک اینڈ چوز کر کے مار رہے تھے؟ نہیں, ان کی تو کوشش تھی کہ سب کو نشانہ بنائیں. وہ تو کسی کو نہیں بخش رہے تھے. they were not sparing جو anyone. 1100 بچہ تھا ان میں سے آپ لوگوں نے یا بچوں نے یا وہاں پہ سیکیورٹی نے کسی نے کوشش نہیں کی کہ 2 یا 3 لوگ تھے نا آپ بتا رہے ہیں جو اندر آئے؟ 2 تھے ٹوٹل. they were 8 ان ٹوٹل. they were 8. ٹھیک ہے. لیکن جو آڈیٹوریم میں آئے تھے وہ 2 تھے. they were 2. تو جو 2 لوگ جب آڈیٹوریم کے اندر آئے, تو آپ اتنے بچے تھے اور اتنا اسکول کے بھی ٹیچرز بھی تھے, تو کوشش نہیں کی کہ کوئی اس کو پکڑے کوئی؟ احمد بھائی, جب انسان اپنی موت اپنے سامنے دیکھتے نا, تو اس کے وہ پھر کام پہ ٹانگ جاتی ہے. صحیح ہے. وہ تو پھر جو ہے بے بس سا ہو جاتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ they were having suicide jackets. تو اگر ہم ان کے قریب جاتے تو وہ اپنے آپ کو اڑا دیتے. آپ نے بڑا جملہ بولا, کام پہ ٹانگ جاتی ہیں. اس کے اوپر بھی بات کریں گے, واپس آئیں گے. بٹ تو آڈیٹوریم سے وہ نکلتے ہیں فائرنگ کرتے ہوئے. یہ دیکھ رہے ہیں اندھا دھند فائرنگ کر رہے ہیں, رو بائی رو فائرنگ کر رہے ہیں. آپ بتاتے ہیں کہ آپ کی ٹیچر اور ایک دوست آپ کے ساتھ تھے, اور آپ کے اوپر بھی فائرنگ تو ہوئی ہوگی, یا تو گزر گئی, یا پھر کیسے ہوا, وہ کیسا انسیڈنٹ تھا؟ احمد بھائی مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا کہ مجھے بلیٹ لگی ہے. جب میں وہاں سے آپ کو بلیٹ لگی تھی؟ جی مجھے بلیٹ لگی. کہاں لگی بلیٹ؟ اور مجھے لیفٹ ہینڈ پہ لگی. لیفٹ ہینڈ پہ بلیٹ لگی جی. ٹھیک ہے. اور آپ کا دوست آپ کے ساتھ تھا؟ جی لیفٹ پہ تھا. جی بالکل. ٹھیک ہے. اس کو یہاں پہ لگی ہے میرے سامنے آن نیک, اور ٹیچر کو سر پہ لگی تھی. تو جب ہم آڈیٹوریم سے نکلے ہیں, ہم اتنے گھبرائے ہوئے تھے کہ ہم سے ایک لاک نہیں کھلا دروازہ, وہ ہم نے توڑا ہے. اور پھر ہم اسکول ونگ کی سائڈ پہ چلے گئے تھے. یہ اس طرح ہمارے اسکول کے 2 سیکشن ہیں, ایک ہے کالج ونگ, ایک ہے اسکول ونگ. اسکول میں 6 to 9 ہے, سوری 6 to 8, اور کالج ونگ میں 9 سے لے کر سیکنڈ ایئر تک کے اسٹوڈنٹس ہیں, 12 گریڈ تک. ٹھیک ہے. تو اس ٹائم اسکول ونگ خالی تھا, بچوں کو وہاں سے نکال دیا تھا. تو ہم اسکول ونگ میں گئے ہیں. تو مجھے ابھی بھی یاد ہے میں 7C کلاس میں چھپ گیا تھا, اس طرح دیوار کے ساتھ میں نے ٹیک لگایا. تو آڈیٹوریم میں جب وہ اندر تھے تب آپ آڈیٹوریم توڑ کے بھاگے کہ جب وہ نہیں, وہ جب نکل گئے تھے, وہ جب نکلے ہیں تو آپ لوگ پیچھے سے نکلے ہیں باہر؟ جی بالکل. ٹھیک ہے.
کیونکہ وہ کالج ونگ کی طرف گئے تھے, وہ دوسری سائڈ پہ گئے تھے, ہم اسکول ونگ کی طرف آئے. 8 بندوں میں سے 2 تو یہ تھے, باقی کدھر تھے؟ باقی باہر تھے. اچھا, بیک سائڈ پہ تھے. باقی بیک سائڈ پہ تھے. اس کا مجھے علم نہیں ہے کہ کدھر تھے, لیکن موسٹ پروبیبلی کہ بیک سائڈ پہ کور دے رہے ہوں گے یا اس طرح کچھ, لیکن ٹوٹل دے ور 8. جی, تو جب میں 7C کلاس میں چھپا ہوں, اور مجھے تب آڈیٹوریم میں اتنا ڈر نہیں لگا, ٹو بی آنیسٹ بالکل مجھے نہیں لگا. لیکن جب میں 7C کلاس میں چھپ گیا تو اور فائرنگ قریب آ رہی تھی آہستہ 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 آہستہ, تو تب وہ خوف اور ڈر محسوس ہو رہا تھا کہ یار اللہ نے وہاں سے بچا لیا, اب یہاں سے بچ گئے تو چلو. تو آڈیٹوریم سے باہر کیوں نکلے جب آپ کو پتا تھا کہ جب آڈیٹوریم سے وہ نکل گئے ہیں, تو آڈیٹوریم سے باہر کیوں نکلے پھر؟ کیونکہ آڈیٹوریم سے اور اسٹوڈنٹس بھی بھاگ کے جا رہے تھے سیف سائڈ پہ. اس ٹائم ہمیں فیل ہوا ہے کہ کیونکہ ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا تھا وہ دونوں ٹیررسٹ جو ہے اسکول ونگ کی سائڈ, سوری کالج ونگ کی سائڈ پہ گئے. آپ لوگ اسکول ونگ کی, ہم اسکول ونگ کی سائڈ پہ, کیونکہ ہمیں وہ سائڈ جو ہے وہ سیفر فیل ہوئی ہے. صحیح. تو جب میں 7C کلاس میں تھا, مجھے میرا دوست کہتا ہے کہ یار راہیل تمہیں بھی گولی لگی ہے. لیکن میں جب اپنا ہاتھ موو کر رہا تھا, میرا ہاتھ موو نہیں ہو رہا تھا, شدید پین ہو رہا تھا. تو مجھے کہتا ہے کہ یار تمہیں بھی بلٹ لگی ہے. میں کہا اچھا ہاں, کہتا ہے یار تمہیں یہاں بلٹ لگی ہے شولڈر پہ. تو تب مجھے پتہ چلا کہ یار ہاں مجھے بھی بلٹ لگی ہے. تو پھر آرمی جو ہے تقریباً 15-20 منٹس میں جو ہے آرمی آ گئی تھی, اور پھر ہمیں انہوں نے سیف پیسج بتایا کہ یار آپ اس راستے پہ چلے جائیں. تو جب میں اسکول سے نکلا ہوں وہاں ایمبولینسز تھی, اور ایمبولینس میں بیٹھا ہوں اور وہ مجھے CMH لے کے گئے ہیں. تو CMH میں جب میں پہنچا ہوں وہاں پہ ایمرجنسی میں مجھے ایمرجنسی ٹریٹمنٹ دی گئی ہے. اور اس کے بعد مجھے جب آپریشن تھیٹر موو کیا تو وہ تب دن کے راؤنڈ اباؤٹ 11 تھے, 11 AM. اور جب میری دوبارہ آنکھ کھلی تو رات کے 11 بجے تھے. سو دس از واٹ ہیپن. تو اگر ہم بات کرتے ہیں کہ جس طرح آپ یو ور ون آف دا سروائیورز, دیر ور لاٹ آف مور سروائیورز ڈاؤن دیئر, اور ہر بندے نے اپنی اسٹوری نریٹ کی ہے, ہم نے بہت سی اسٹوریز لوگوں کی سنی. اس پورے سینیریو کے اندر جب آپ نے دیکھا کہ 2 ٹیررسٹ آپ نے دیکھے, تو جب آرمی جب آئی تو کیا آرمی اور ٹیررزم کے درمیان کوئی مقابلہ بھی ان کے درمیان ہوا کہ آلریڈی ٹیررسٹ بھاگ چکے تھے اس ٹائم؟ نہیں احمد بھائی, لاسٹ بلاسٹ جو ہے تو یہ رات کے 10 بجے ہوا تھا. یہ معاملات چلتا رہا, یہ معاملات چلتے رہے. لیکن جو الحمدللہ مجھے تو صرف اور صرف ہاتھ پہ گولی لگی تھی, میرے پیر تو سلامت تھے, میں بھاگ تو سکتا تھا. لیکن جو سیریس انجرڈ اسٹوڈنٹ تھے وہ بہت کافی ٹائم بعد اسکول سے باہر وہ پھر ان کو نکالا گیا تھا. صحیح ہے, صحیح ہے. تو وہ تو 10 بجے تک یہ مقابلہ چلتا رہا. 8 ٹیررسٹ اور پوری پاک فوج ایک طرف, جو پیرنٹس تھے باہر, جو فیملیز تھی باہر, ان کے لیے کتنا مشکل وقت تھا؟ احمد بھائی ظاہری بات ہے پیرنٹس اور فیملی کے لیے تو بہت بہت ڈیفیکلٹ وقت تھا. مجھے میرے کافی دوستوں نے بولا تھا کہ یار ہمارے پیرنٹس کہہ رہے تھے کہ یار ہمیں اجازت دے دو, ہم جاتے ہیں اندر. لیکن اوبیسلی ایک کوڈ آف کنڈکٹ ہوتا ہے, ہر جگہ کے رولز اینڈ ریگولیشن ہوتی ہیں, تو وہ بھی فالو کرنی چاہیے. فیملیز ظاہری بات ہے فیملیز میں بہت وہ ڈر گئے تھے, اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ دے ور لائک شاکڈ کہ یار یہ کیا ہو گیا. راہیل بات کریں گے تھوڑی سی, ہم لیں گے بریک اور واپس آئیں گے. اور جیسے آپ نے مجھے بتایا کہ آپ اپنی گریجویشن کے لیے واپس آرمی پبلک اسکول ہی گئے, تو سیلوٹ ٹو یو. اور اس بارے میں تھوڑی سی اور بات کریں گے. چھوٹی سی لیتے ہیں بریک, لیکن بریک ہم کیسے لیتے ہیں راہیل, یہاں پہ تھوڑا سا ہمارا ڈفرینٹ ہوتا ہے سسٹم. کیونکہ ویسے تو جو ہمارے گیسٹ آئے ہوتے ہیں نا وہ تو ہمارے گیسٹ ہوتے ہیں, لیکن ہم تھوڑا سا ایک کہتے ہیں کہ اچھا انوائرمنٹ کریٹ کرتے ہیں. تو ہمارے جو گیسٹ ہوتے ہیں ہم ان سے کہتے ہیں کہ آپ بن جائیں ہوسٹ اور آپ لے لیں بریک. ٹھیک ہے, تو آپ کو یہ ہم کیمرہ دیتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کے اوپر آپ نے بات کرنی اور آپ نے لینی ہے 10 سیکنڈ کی بریک. دیکھتے رہیے بی مائی گیسٹ, اور آج کا گیسٹ میں ہوں راہیل خان, اور ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو بی مائی گیسٹ, اور میرے ساتھ موجود ہیں راہیل. راہیل آف کورس ایک ایسا ثانیہ جس کو
पूरी दुनिया में हम नहीं भुला सकते, और ऐसी तकलीफ़ जो कि हमने देखी, ख़ास तौर पे जब बच्चों के साथ ऐसा जुल्म होता है तो ऐसी तकलीफ़ देखी नहीं जाती। और मैं उन जज्बात को और उन लोगों के एहसास की कदर करता हूँ जिन्होंने इस वक्त को गुजारा। आपकी फैमिली, आपके बहुत से दोस्त जो है वो इन्होंने ये मुश्किल वक्त गुजारा, और वो आपके दोस्त जो इस दुनिया में नहीं रहे, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। आपने बताया कि यू हैव ऑलरेडी गॉन बैक टू द सेम स्कूल टू डू योर ग्रेजुएशन, तो क्या वजह बनी? क्योंकि नॉर्मली ये देखने में आता है कि जब एक टेरर का माहौल हो, एक डर हो, तो हम वापस उस जगह नहीं जाते। तो क्या सोचा कि मैं उसी स्कूल से जाके अपनी ग्रेजुएशन क्यों कंप्लीट करूं? अहमद भाई, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो मेरे अपनी एक विल पावर थी और अल्लाह पे बिलीव था, और दूसरी ये कि आई वाज सो डिटरमिन कि यार मैं वापस जाऊं, क्योंकि द मिशन ऑफ टेररिस्ट वर टू मेक अस अफ्रेड, नॉट ताकि हम तालीम ना हासिल करें। और यही मेरा मिशन था कि यार मैं उनको ये बताऊं कि नहीं यार, आप अपनी मिशन में जो हैं तो योर मिशन इज़ इनकम्प्लीट। और जब मेरे इंजरीज मुझे मतलब कि इजाज़त दे रही थी कि यार नाउ यू कैन वर्क और यू कैन स्टडी, तो मैं उसी स्कूल में गया हूँ वापस। और मेरे पेरेंट्स दे वर सो रिलक्टेंट कि वो मुझे वापस उसी स्कूल में नहीं भेजना चाहते, लेकिन मैंने उनको बताया कि नहीं यार, जो मेरे दोस्त हैं तो मुझे अल्लाह ताला ने एक मौका दिया है कि यार मैं अपने दोस्तों का एक छोटा सा कर्ज़ है, एक छोटा सा बदला है, वो मैं इनसे ले सकूं। तो ये एक मोटिवेशन और डिटर्मिनेशन मेरे अंदर थी कि यार मैं उसी स्कूल में वापस चला जाऊं। एक वेल आई वाज टॉकिंग टू, एक क्वेश्चन मेरे माइंड में आया कि इतनी सिक्योरिटी वहाँ पे, क्योंकि आर्मी का स्कूल है तो आर्मी वहाँ पे ऑलरेडी डिप्लॉयड होती होगी सिक्योरिटी के अंदर, कि वो कैसे ब्रीच हुआ वैसे? क्योंकि 8 लोग आते हैं और तकरीबन 12 घंटे तक, ठीक है, उसको पूरे स्कूल को, बच्चों को, लोगों को रिफ्यूज बना के रखते हैं। हाउ डिड इट हैपन? इसके आपने आफ्टर मैथ्स भी देखे होंगे और सुने भी होंगे। अहमद भाई, मुझे जितना इल्म है तो ये उस टाइम जो है तो उस टाइम कोई सिक्योरिटी नहीं थी। पूरे स्कूल पे पेशावर के जो जितने भी APS स्कूल्स हैं तो उस पे कोई सिक्योरिटी नहीं थी। और दूसरी बात, ये बैक साइड से आए थे, तो बैक साइड क्योंकि किसी को कुछ पता नहीं था कि यार कि समथिंग टेरेबल विल हैपन, तो वो जो दीवारें थी स्कूल की तो वो काफ़ी छोटी थी, तो दे वर लाइक रही। लेकिन आपको पता है, आप क्योंकि आप पेशावर के रहिशी हैं, और पाकिस्तान में पेशावर वो ऐसा शहर है जहाँ पे सबसे ज़्यादा टेररिज्म होती है। बॉर्डरिंग टू अफ़गानिस्तान हमने देखा है कि बहुत से टेररिस्ट आते हैं, और बहुत से जो है वो ग्रुप्स बने हुए हैं, मिलिटेंट ग्रुप्स बने हुए हैं, जो कि मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर, कभी वो पुलिस की चौकी पे, कभी कभी आर्मी कंपाउंड्स के अंदर, कभी मुख्तलिफ सिविलियन प्लेसेस के ऊपर जो अटैक्स होते रहे। 2012, 13, 14 ये वो टाइम था जो कि डार्क टाइम था पाकिस्तान का, और उस टाइम पे ये इंसिडेंट हुआ। तो ये कैसे हुआ कि वहाँ पे एक तो सिक्योरिटी नहीं थी स्कूल में, ये भी बहुत बड़ा एक क्वेश्चन है। लेकिन इन दिस होल एटमॉस्फेयर आप लोग कैसे अपने आप को कोप अप रखते हैं? इवन कि आज भी हम देखते हैं जब टेररिज्म की बात आती है तो पेशावर का नाम आता है साथ। सो हाउ डिफ़िकल्ट वाज इट फॉर यू? क्योंकि आप लोग वहाँ पे ग्रो अप हुए हैं, अपनी ज़िंदगी वहाँ पे गुजारी है, और हमने देखा है कि ख़ासतौर पर जो हमारी पख्तून कम्युनिटी है, जो वो हमने देखा है कि हमेशा डिटरमिन रही है चीज़ों को लेके, हमेशा जुड़ के रहे हैं, हमेशा उन्होंने यकजहती की बात की है, इकट्ठे होने की बात की है, और कहते हैं दिलेर कौम है, तो वो पेशावर की कौम है, पख्तून कौम है हमारी। अहमद भाई, कॉप अप तो ऐसा किया है कि बस इसको एक नॉर्मल इंसिडेंट, मैंने जैसे कॉप अप किया, मैं अपनी स्टोरी बताता हूँ कि मैंने इसको एक नॉर्मल इंसिडेंट समझा कि यार ठीक है, इंसिडेंट हैपन इन लाइफ, ठीक है, अगर मुझे बुलेट लगी है, मैं ज़िंदा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम अलाइव, इंजर्ड हूँ लेकिन ठीक है, टाइम के साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा। और दूसरी बात, यहाँ पे मैं अपने पेरेंट्स को मेंशन करना चाहूँगा, क्योंकि उन्होंने मुझे बड़ा काफ़ी मोटिवेट किया है, उन्होंने काफ़ी टेक केयर किया कि यार वो समझाते, वो स्टार्ट से समझाते थे कि यार लाइफ इज़ नॉट अ बेड ऑफ रोजेज़, यू हैव टू गो, लाइफ इज़, यू हैव टू फेस अप एंड डाउन। तो ये एक मोटिवेशन थी और एक लेसन मैंने लर्न किया था, तो इसी तरह मैंने उनके साथ अपने इसके साथ कोप अप किया है। सही है। बाकी स्टूडेंट्स की अगर बात करते हैं, आर यू स्टिल इन टच विद अदर सर्वाइवर्स? जी बिल्कुल, मैं अपने दोस्तों के साथ इन टच हूँ, काफ़ी जो पाकिस्तान में हैं, UK में हैं, चाइना में हैं, तो मैं उनसे इन टच, काफ़ी बात होती है हमारी। कभी किसी आपको ऑर्गेनाइजेशन ने कांटेक्ट किया टू बीइंग अ पार्ट ऑफ देम,
to bring awareness to the people کہ it's not Pakistan, it's the terrorism جو کہ کسی کے اوپر کہیں پہ بھی ہو سکتی ہے. تو کیونکہ ایک پاکستان کا ایک بیڈ نیم بھی اس کے ساتھ جڑ گیا. احمد بھائی آبویسلی پاکستان میں تو اتنی اپرچونیٹیز نہیں ہے, اتنے پلیٹ فارم نہیں ہیں, لیکن میں نے پھر بھی اپنا 110% دیا. میں نے ایک آرگنائزیشن جوائن کی تھی, پاکستان یوتھ پارلیمنٹ KPK کی. تو اٹس اے نان پروفٹ آرگنائزیشن جو ٹورزم اور ایجوکیشن پروموٹ کرنے کے لیے یہ ان پہ کام کرتے ہیں. تو آئی واز اے پارٹ آف دیٹ آرگنائزیشن, آئی ایم اسٹل اے پارٹ آف دیٹ آرگنائزیشن. ابھی بھی جو ان کے الیکشنز ہوئے ہیں تو انہوں نے جو مجھے ہے تو ایز اے ممبر آف پارلیمنٹ انہوں نے مجھے سلیکٹ کیا. اچھا, ریسنٹلی؟ جی ٹھیک ہے, چلیں ماشاء اللہ, کنگریچولیشن. تو اب کیونکہ آپ آ چکے ہیں کینیڈا, ٹھیک ہے, کیا ایمبیشنز ہیں, کیا پلانز ہیں, کیا کرنا چاہتے ہیں, اور کیا اپنی ایجوکیشن کو اسٹارٹ کریں گے واپس کہ کیا کریں گے؟ جی احمد بھائی, انشاءاللہ جب یہاں کا PR ملے گا تو میرا ایک ڈریم ہے کہ میں اپنی میڈیکل اسٹڈیز جو ہے کنٹینیو کروں. ڈینٹل ہائیجین یہاں میں اسٹڈی کرنا چاہتا ہوں, لیکن آبویسلی دیر آر سم رولز آف ایوری کنٹری. تبھی میں فی الحال اسٹڈی نہیں کر سکتا بیکاز آئی ایم ناٹ اے PR اوور ہیئر. ٹھیک ہے, تو اس کے لیے انشاءاللہ آئی ہیو ٹو ویٹ اینڈ لیٹس سی ہاؤ تھنگس گوز. اور دوسری بات کہ میں میرے فیوچر گولز تو اوبیسلی پاکستان میں اتنی اپرچونیٹیز نہیں ہیں. اگر آج میری آواز جو ہے تو کم لوگ سنیں گے, تو انشاءاللہ ود مائی ہارڈ ورک اینڈ ود ہیلپ آف یو گائز میری آواز جو ہے اٹ وڈ بی ون آف دا اسٹرانگیسٹ وائس آف دا ورلڈ. اور یہ ہے کہ میں ایک پیس ایمبیسیڈر بننا چاہتا ہوں, اور سو دیٹ آئی کین ٹیل دا گلوب کہ اٹس ناٹ دا کنٹری, it's the terrorism, because terrorism don't have any religion. Correct. They have attacked school, they have attacked universities, they have attacked mosques, even they have attacked churches and temples. So they don't have any religion. So یہی میں بہت اچھا آپ نے میسیج دیا, اور یہی میسیج میں دوبارہ کنوے کرنا چاہوں گا کہ ٹیررزم ہیز نو ریلیجن. تو کبھی بھی کسی کنٹری کے ساتھ ٹیررزم کو نہیں جوڑنا چاہیے. اٹ کین بی اینی کنٹری ایٹ اینی ٹائم. ہمیں چاہیے کہ ہم خاص طور پہ یکجہتی اکٹھے ہو کے سب رہیں. خاص طور پہ جس طریقے سے ایسے لوگ جب آگے آتے ہیں تو ان کو اپریشیٹ کرنا جو ہے وہ ہمیں چاہیے کہ اپریشیٹ کریں, ان کو آگے لے کے آئیں. اور انشاءاللہ ایز یو سے کہ آپ ایک پیس ایمبیسڈر بننا چاہتے ہیں, اینڈ آئی لک فارورڈ فار یو ٹو گرو ان اے وے کہ آپ ایک پیس ایمبیسڈر بنیں, اینڈ یو آر ڈوئنگ اے گریٹ جاب. ہوپ فلی آپ یہاں سے کچھ بنیں اور پاکستان واپس جا کے پاکستانیوں کے لیے کچھ کریں, یہ ایک دعا دیتا ہوں میں آپ کو. جی ہاں, تو بالکل اسی طرح آپ ہمارا پروگرام دیکھتی رہیے, اور اسی طرح ایک نئی ایپیسوڈ میں آپ کی ملاقات ایک نئے گیسٹ سے کرائیں گے. تھینک یو فار واچنگ بی مائی گیسٹ اونلی آن ARY نیوز.